اسلام کیوں ناظرین، جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے کارکن اور پولیس کی جھڑپ ہو رہی ہے۔ پولیس نے ناکے لگائے ہیں، گاڑیاں کھڑی کی ہیں، واٹر کا استعمال کیا ہے، شیئرنگ کی ہے، لیکن اس کے باوجود پی ٹی آئی کارکن بڑھتے جا رہے ہیں اور اپنی منزل کی طرف روان دواں ہیں۔ پولیس والوں اور کارکن کے درمیان کافی بحث مباحثہ چل رہا ہے۔ اس نتیجے میں پولیس والوں نے کافی کارکنوں کو گرفتار بھی کیا ہے۔ آگے جانتے ہیں اس ویڈیو میں کہ اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے۔ ظلم کے جے ضابطے ہم نہیں مانتے، ظلم کے جے ضابطے ہم نہیں مانتے۔ لاٹھی گولی کی سرکار نہیں چلے گی، نہیں چلے گی۔ لاٹھی گولی کی سرکار نہیں چلے گی، نہیں چلے گی۔ جس کی یہ واٹر کینن، لاٹھی چارج اور بدماشی ہمارے یوتھ کے اور پاکستان تحریک انصاف کے جذبے کو نہیں روک سکتی۔ انشاءاللہ اٹھا کے لے جائیں گے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیں کس طریقے سے آج ریلی کرنے سے روکتے ہیں۔ ہم صرف اپنے قائد عمران خان کے اشارے کا انتظار کر رہے ہیں۔